Assalamu alaikum dear student, it's me Nur Islam from Sina School. So dear student, आज का जो हमारे SLO है या टॉपिक है वो क्या है? Applying the particle theory of matter to explain diffusion. हम पार्टिकल थ्योरी ऑफ मैटर को अप्लाई करेंगे और उसके बुनियाद पर हम क्या डिफाइन करेंगे, एक्सप्लेन करेंगे डिफ्यूजन को, प्रोसेस को हम क्या करेंगे, उसको एक्सप्लेन करेंगे। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है बेटा हमारे पास डिफ्यूजन। डिफ्यूजन क्या है बेटा? आप लोगों ने कभी गौर किया होगा, एक कमरे में एक बच्चा बैठा होता है और दूसरा बंदा आकर वो क्या करता है, कमरे में एक तरफ एक कॉर्नर में वो स्प्रे करता है। तो उस स्प्रे के जो पार्टिकल है वो क्या हो जाते हैं, एक कॉर्नर से कमरे के एक कॉर्नर से दूसरे कॉर्नर तक पहुंच जाते हैं। तो ये हमारे पास क्या है, ये एक डिफ्यूजन है। या एक छोटा बच्चा होता है, उसको भूख लगी है, जब वो किचन जाता है तो क्या होता है, किचन में जो खाना पका होता है उससे जो खुशबू आ रही है वो क्या होती है, जो चिकन होता है या बिरयानी होती है, तो उसके नज़दीक वो खुशबू की कंसंट्रेशन वो बहुत ज़्यादा होती है। जब वो छोटा बच्चा किचन में जैसे ही एंटर होता है तो उसको वो बिरयानी या चिकन की जो खुशबू है वो ऑब्जर्व होना, या वो उसको स्मेल कर सकते हैं कि हाँ ये हमारे पास चिकन बना है या बिरयानी। तो इस प्रोसेस में क्या होता है, बेसिकली डिफ्यूजन होता है। चिकन के जो पार्टिकल थे, उसके जो स्मेल के पार्टिकल थे वो क्या हो गए, एयर में मूवमेंट करके वो फैल गए। तो इस प्रोसेस को हम कहते हैं डिफ्यूजन। चिकन के या बिरयानी के नज़दीक जो एरिया थी उधर उसकी कंसंट्रेशन स्मेल की ज़्यादा थी, और जो किचन के दरवाज़ा था उधर कंसंट्रेशन उसकी कम थी। तो क्या हो गए, वो स्मेल जो पार्टिकल थे वो उन्होंने मूवमेंट की और उधर दरवाजे तक आ गए। तो इस प्रोसेस को हम नाम देते हैं डिफ्यूजन का। क्या डिफिनीशन है इसकी बेटा? Diffusion, the movement of particles from the area of higher concentration to the area of lower concentration is called diffusion. जब हमारे पास सॉल्यूट के पार्टिकल की मूवमेंट होती है फ्रॉम द रीजन या किसी एरिया से हाइयर, जहाँ पर उसकी कंसंट्रेशन क्या हो, वो हाई होती है, और वो कहाँ पर उसकी मूवमेंट होती है, टू द एरिया ऑफ लोअर कंसंट्रेशन, जहाँ पर उस सॉल्यूट की या सब्सटेंस की मकदार या कंसंट्रेशन कम हो। तो इस प्रोसेस को हम नाम देते हैं डिफ्यूजन। एक बार फिर मैं बता देता हूँ, द मूवमेंट ऑफ पार्टिकल फ्रॉम द एरिया ऑफ हाइयर कंसंट्रेशन टू द एरिया ऑफ लोअर कंसंट्रेशन इज कॉल्ड डिफ्यूजन। जब भी पार्टिकल की मूवमेंट एक हाइयर कंसंट्रेशन के एरिया से लोअर कंसंट्रेशन के एरिया को होगी तो इस को प्रोसेस को हम नाम देते हैं डिफ्यूजन। किस तरह बेटा? हमारे पास कुछ एग्जांपल है इधर डिफ्यूजन के। फर्स्ट एग्जांपल है परफ्यूम, स्मेल, स्प्रेड एंड रूम। जब हम परफ्यूम को क्या करते हैं, एक रूम में एक कॉर्नर में उसको स्प्रे करते हैं तो कुछ टाइम बाद क्या हो जाता है कि उस परफ्यूम की जो खुशबू होती है वो क्या हो जाती है, पूरे रूम में स्प्रेड हो जाती है। तो ये क्या है, हमारे पास डिफ्यूजन की एग्जांपल है। दूसरा है इंक मिक्सिंग एंड वाटर। दूसरा जो एग्जांपल है डिफ्यूजन का वो क्या है, जब हम इंक को या स्याही को पानी में मिक्स करते हैं तो ये भी हमारे पास एक डिफ्यूजन की एग्जांपल होती है। जब हम इंक को क्या करते हैं, पानी में डालते हैं, सबसे पहले तो आपने ये समझना है कि द मूवमेंट ऑफ पार्टिकल, ये पार्टिकल कौन से होंगे, वो सॉल्यूट पार्टिकल होंगे। ये हमारे पास क्या है, एक सोल्यूशन है। ये हमारे पास इंक है, इंक को जब हम क्या करते हैं, लिक्विड, लिक्विड हमारे पास क्या है, वाटर। तो ये इंक हमारे पास सॉल्यूट है और ये वाटर हमारे पास सॉल्वेंट है। सोल्यूशन के दो मेन कंपोनेंट होते हैं, एक को हम नाम देते हैं सॉल्यूट का और दूसरे को हम नाम देते हैं सॉल्वेंट का। तो इस केस में हमारे पास जो इंक है ये लिक्विड सॉल्यूट है और जो वाटर है ये हमारे पास सॉल्वेंट है। तो जब हम इंक को क्या करते हैं, पानी में डालते हैं तो क्या हो जाते हैं, जिस जगह पर उस इंक के कतरे पड़ते हैं तो उस जगह ये इंक या सॉल्यूट की क्या होती है, कंसंट्रेशन वो बहुत ज़्यादा होती है। और ये जो आपको नज़र आ रहे हैं ये जगह, ये ब्लू ब्लू जगह,
تو ریڈ جگہ پر کیا ہے انک ہم نے ڈالا تھا تو اس کی یہاں پر کنسنٹریشن یعنی مقدار زیادہ ہے، اور باقی اگر پانی میں آپ ارد گرد دیکھ لو تو یہاں پر اس کی جو کنسنٹریشن ہے وہ کم ہے۔ جب یہ انک پانی میں اسپریڈ ہوگا اس ہائر کنسنٹریشن سے یہ لوور کنسنٹریشن میں یہ پارٹیکل موومنٹ کریں گے ان کی یا سلوٹ کی، تو اس کو ہم نام دیتے ہیں ڈیفیوژن کا۔ انک ہم نے ڈالا، یہ کیا ہے ایک سلوٹ ہے، تو اس کی کنسنٹریشن ادھر بہت زیادہ ہے۔ جب اس کی انک کی پارٹیکل کے جو موومنٹ ہے وہ کیا ہو جائے فرام دا ریجن آف ہائر کنسنٹریشن، وہ موومنٹ کرے گا فرام ٹو دا ریجن یا دا ایریا آف لوور کنسنٹریشن آف واٹر، تو اس کو ہم نام دیتے ہیں ڈیفیوژن کا۔ پھر ہے اسمیل آف فوڈ اسپریڈنگ۔ اگر آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا جب بھی کچن میں کھانا پکتا ہے تو کیا ہوتا ہے اور اس کھانے کی خوشبو کچن کے ارد گرد کیا ہو جاتی ہے، پھیل جاتی ہے، تو یہ بھی ایک کائنڈ ایگزامپل ہے ہمارے پاس ڈیفیوژن کا۔ اچھا بیٹا، یہ ہمارے پاس واٹر ڈیفیوژن کی ایگزامپل میں نے دی تھی کہ انک مکسنگ اینڈ واٹر، یہ ہمارے پاس کیا ہے ڈیفیوژن ہے۔ تو جب میں اس انک میں بیٹا کیا، یہ ہمارے پاس بیکر ہے اور بیکر میں پانی ہے، تو پانی کیا ہے یہ سالوینٹ ہے، اور ہمارے پاس اس پنک میں جو انک ہے وہ لیکوڈ سلوٹ ہے۔ جب ہم سلوٹ کو پانی میں یا سالوینٹ میں ڈالیں گے اور اس سلوٹ کے جو پارٹیکل کی موومنٹ ہے وہ ہائر کنسنٹریشن سے لوور کنسنٹریشن کو ہوگی، تو اس پروسیس کو ہم نام دیتے ہیں ڈیفیوژن کا۔ بیسیکلی میں کیا کرتا ہوں، اب اس انک میں بلیو انک، یہ پن میں بلیو انک ہے، تو اس کے کچھ قطرے میں پانی میں ڈراپ کروں گا تو کیا ہوگا بیٹا، ڈر کی یہ کیا ہو رہے ہیں، یہ پانی میں ڈیزولو ہو رہے ہیں، یا اس کی کنسنٹریشن یہ اوپر کیا تھی وہ زیادہ تھی، اور ابھی کیا ہو رہا ہے یہ ڈیفیوز ہو رہا ہے پانی میں، آپ دیکھ رہے ہیں بیٹا نا۔ تو اس میں کیا ہوگا، یہ جو انک کی کنسنٹریشن تھی وہ بہت زیادہ تھی، لیکن جو نیچے والا حصہ تھا وہاں پر انک کی کنسنٹریشن کم تھی، تو وہ کیا ہوا ہائر کنسنٹریشن سے انک کے جو پارٹیکل تھے اس نے موومنٹ کی ٹو لوور کنسنٹریشن آف دا واٹر یا ریجن، تو اس کو ہم نام دیتے ہیں ڈیفیوژن۔ جیسے ہی میں نے انک اس پانی میں ڈالا تو کیا ہوا بیٹا کہ جب سرفیس پہ جو انک پڑی تھی نا، تو ادھر ہمارے پاس ہائر کنسنٹریشن تھی سلوٹ کی، تو کیا ہو گئے کچھ وقت کے بعد یہ آپ دیکھ رہے ہو وہ ہائر کنسنٹریشن سے اس انک پارٹیکل نے موومنٹ کی لوور کنسنٹریشن، تو اس پروسیس کو ہم نام دیتے ہیں ڈیفیوژن کا۔ بیٹا اسی کو ہم کہتے ہیں ڈیفیوژن۔ جب بھی میں انک کے یہ قطرے اس میں ڈالوں گا تو یہ کیا ہو جاتا ہے، ڈائریکٹلی ہائر کنسنٹریشن سے لوور کنسنٹریشن کی طرف اس کی پارٹیکل کی موومنٹ ہوتی ہے، تو اس کو ہم پروسیس کو نام دیتے ہیں ڈیفیوژن کا۔ اب بیٹا یہ کنسنٹریشن گریڈینٹ کیا چیز ہے یہ آپ کو میں کلیئر کر دیتا ہوں۔ Concentration gradient, the difference in concentration of the substance and the solution between two regions is called concentration gradient۔ جب بھی دو ریجن یا دو ایریا کے مابین بٹوین ہمارے پاس کیا ہو کسی سبسٹانس کی اس کی کنسنٹریشن میں ڈفرینس ہوگی، تو اس کو ہم نام دیں گے کنسنٹریشن ڈفرینس کا، کنسنٹریشن گریڈینٹس کا۔ کیا ہوا بیٹا، میں نے پانی میں کیا کیا، انک کو اسپرٹ کیا، تو اس میں کیا ہو گیا، انک ایک جگہ پر جو اوپر سطح پر کیا تھی وہ زیادہ تھی اس کی کنسنٹریشن سلوٹ انک کی، اور نیچے جو جگہ تھی ادھر اس کی کنسنٹریشن وہ کم تھی، تو اس کو ہم نام دیتے ہیں کنسنٹریشن گریڈینٹ، the difference in the concentration of the substances between two regions۔ تو پانی کے اوپر وہ ایک ہمارے پاس ریجن ہے، تو ادھر کیا تھا انک کی کنسنٹریشن زیادہ تھی، اور پانی کے نیچے جو تھا ہمارے پاس وہ اس کی کنسنٹریشن کیا تھی وہ لو تھی، تو اس کو ہم نام دیتے ہیں کنسنٹریشن گریڈینٹ کا۔ بیٹا ابھی میں نے پریکٹیکل بھی آپ کو دکھا دیا، جب ہم کیا کرتے ہیں واٹر میں انک کو ڈالتے ہیں تو کیا ہوتے ہیں وہ ڈیفیوز ہو جاتا ہے فرام دا ریجن آف ہائر کنسنٹریشن ٹو دا ریجن آف لوئر کنسنٹریشن۔ ابھی یہ کمپلیٹلی کیا ہو گیا، ڈیفیوز ہو گیا، تو یہ کس اسٹیٹ میں آ گیا، ابھی یہ کنسنٹریشن گریڈینٹ اسٹیٹ میں نہیں ہے بلکہ یہ ایکولیبریم اسٹیٹ میں ہے۔
کیونکہ جو انک کے پارٹیکل تھے وہ سولوشن میں ایکولی وہ ڈیزولو ہو گئے، ڈیفیوز ہو گئے، تو اس کو ہم اب کیا کہیں گے، ایکولیبریم اسٹیٹ۔ اب اس میں فردر ڈیفیوژن نہیں ہوگی بیٹا۔ ادھر ایگزامپل بھی میں نے دیا تھا، جب انک کو ہم نے پانی میں ڈالا تو کیا ہو گئے، ادھر سطح پر ہمارے پاس انک کی کنسنٹریشن زیادہ تھی اور نیچے جو تھا وہ کنسنٹریشن کم تھی، تو ہائر کنسنٹریشن سے اس انک کے پارٹیکل کے موومنٹ کی لوور کنسنٹریشن آف دا واٹر، تو اس کو ہم نام دیتے ہیں ڈیفیوژن کا۔ اب ہمارے پاس کچھ فیکٹر ہیں جو کہ کیا کرتے ہیں، افیکٹ کرتے ہیں ڈیفیوژن کے پروسیس کو۔ وہ کون سے فیکٹر ہیں، وہ کون سے عوامل ہیں جو کہ ہمارے پاس ڈیفیوژن کے پروسیس کو وہ افیکٹ کرتے ہیں؟ تو سب سے جو پہلا ہمارے پاس فیکٹر ہے وہ ہے ٹیمپریچر۔ ہائر ٹیمپریچر میک پارٹیکلز موو فاسٹر، سو ڈیفیوژن بیکم فاسٹر۔ جب بھی ہم کسی کیا کرتے ہیں، جب ہم ٹیمپریچر کو انکریز کریں گے تو کیا ہوگی، ڈیفیوژن کی جو ریٹ ہے وہ بھی ہمارے پاس انکریز ہوگی۔ فار ایگزامپل ہمارے پاس کیا ہے، جب ہم ایک کو دو بیکر ہے ہمارے پاس یا گلاس ہے، ایک گلاس میں ہم کیا کرتے ہیں، ٹھنڈا پانی ڈالتے ہیں اور دوسرے گلاس میں ہم گرم پانی ڈالتے ہیں، تو کیا ہے اس میں بھی کیا ہے، ٹیمپریچر ایک پانی میں لو ہے اور دوسرے میں انکریز ہے۔ جب بھی ہم ٹیمپریچر کو انکریز کریں گے تو کیا ہوگا، ڈیفیوژن کا جو پروسیس ہے وہ بھی فاسٹر ہوگا۔ فار ایگزامپل انک اسپریڈنگ فاسٹر ان ہاٹ واٹر دین کولڈ واٹر، جب ہم انک کو گرم پانی میں ڈالیں گے تو وہ جلدی ڈیفیوز ہوگا بنسبت ٹھنڈے پانی کے۔ جب ہم انک کو گرم پانی میں ڈالیں گے تو وہ جلدی ڈیفیوز ہوگا، اور اگر ہم اس کو ٹھنڈے پانی میں ڈالیں گے تو وہ کچھ ٹائم لگائے گا ڈیفیوز ہونے میں۔ تو ایک ہمارے پاس جو فیکٹر تھا وہ کیا تھا، ہمارے پاس ٹیمپریچر۔ دوسرا فیکٹر ہے ہمارے پاس دوسرا فیکٹر ہے وہ ہے نمبر آف پارٹیکل۔ جب بھی سولوشن میں یا کسی جگہ پر ہمارے پاس نمبر آف پارٹیکل وہ انکریز یا ڈیکریز ہوں گے تو وہ بھی کیا کریں گے، ڈیفیوژن کے ریٹ کو افیکٹ کریں گے۔ جب نمبر آف پارٹیکل ہمارے پاس زیادہ ہوں گے تو کیا ہوگا، ڈیفیوژن ہمارے پاس اس کی ریٹ کیا ہوگی، وہ فاسٹر ہوگی، اور اگر ہمارے پاس نمبر آف پارٹیکل وہ کم ہوگے تو کیا ہوگا، ڈیفیوژن بھی اس کی جو ریٹ ہے وہ کم ہوگی۔ نمبر آف پارٹیکل، مور پارٹیکلز کازز فاسٹر ڈیفیوژن۔ جب بھی ہمارے پاس زیادہ پارٹیکل موجود ہوں گے تو کیا ہوگا، ڈیفیوژن کا ریٹ زیادہ ہوگا۔ وہ کس طرح ہوگا، بیکاز مور پارٹیکل آر موونگ، ہمارے پاس زیادہ پارٹیکل موو کریں گے، وہ ایک دوسرے کے ساتھ کولائڈ کریں گے اور مکس ہوں گے، تو اس کی وجہ سے زیادہ پارٹیکل ہونے کی وجہ سے ہمارے پاس ڈیفیوژن جو ریٹ ہے وہ انکریز ہوگا، اور اگر نمبر آف پارٹیکل وہ ہمارے پاس کم ہوں گے تو ڈیفیوژن کا جو ریٹ ہوگا وہ کیا ہوگا، ڈیکریز ہوگا، سلو ہوگا۔ پھر ہے ایگزامپل ہمارے پاس ہے نمبر آف پارٹیکل کا، اسٹرانگ پرفیوم اسمیل اسپریڈ کوئکلی۔ ہمارے پاس دو پرفیوم ہے، ایک کی فریگرنس یا جو ہے وہ اسٹرانگ پرفیوم ہے اور دوسرا ہمارے پاس ویک پرفیوم ہے، تو کیا ہوا، اس میں ہمارے پاس نمبر آف پارٹیکل کیا ہے، انکریز ہے۔ تو جو اسٹرانگ پرفیوم ہوگا وہ جلدی پھیلے گا روم میں، تو یہ کیا ہے، نمبر آف پارٹیکل اس میں انکریز ہے، جس کی وجہ سے اس کی ڈیفیوژن جلدی ہوگی۔ پھر ہے سائز آف دا پارٹیکل۔ تیسرا جو فیکٹر ہے جو کہ ڈیفیوژن کو افیکٹ کرتا ہے وہ ہے سائز آف دا پارٹیکل۔ لائٹر پارٹیکلز ڈیفیوز فاسٹر دین ہیویئر پارٹیکل، یا اسمال پارٹیکل ڈیفیوز فاسٹر دین لارج پارٹیکل۔ اس کا مطلب کیا ہے، جب بھی ہمارے پاس پارٹیکل وہ لارجر ہوں گے یا ہیویئر ہوں گے تو اس کی ڈیفیوژن کیا ہوگی، وہ ڈیفیوژن کے ریٹ کو وہ سلو کریں گے۔ لیکن اگر دوسری طرف ہمارے پاس پارٹیکل کے سائز لائٹ ہوگی، ہلکا ہوگی اور کیا ہوگی، اسمال ہوگی، تو اس کی وجہ سے ہمارے پاس جو ڈیفیوژن کا پروسیس ہے وہ انکریز ہوگا، وہ تیز ہوگا، فاسٹر ہوگا۔ ایگزامپل ہے ہمارے پاس گیس پارٹیکلز اسپریڈ فاسٹر دین لیکوڈ پارٹیکل۔ اگر آپ لوگ دیکھو گے، جب بھی ہمارے پاس ایک بیکر میں واٹر ہوگا اور جب اس واٹر میں ہم انک کو ڈالیں گے تو اس کی جو اسپریڈ ہوگی وہ سلو ہوگی بنسبت اگر ہم
परफ्यूम को स्प्रेड करेंगे रूम में तो उसकी क्या होगी, डिफ्यूजन वो ज़्यादा होगी। गैस पार्टिकल स्प्रेड फास्टर देन लिक्विड पार्टिकल, क्योंकि गैस के जो पार्टिकल होते हैं वो स्मॉल होते हैं और दूसरा वो लाइटर होते हैं और उसकी मूवमेंट तेज़ होती है, जिसकी वजह से क्या होती है, डिफ्यूजन जो रेट होता है हमारे पास वो इंक्रीज होता है। तो गैसेस में डिफ्यूजन जल्दी होगी, फास्टर होगी, और लिक्विड में वो स्लोवर होगी। नंबर 4 हमारे पास जो फिक्र है वो है डिस्टेंस अमॉन्ग पार्टिकल। पार्टिकल के दरमियान जो डिस्टेंस होता है वो किस तरह डिफ्यूजन के रेट को इफेक्ट करेगा। व्हेन द पार्टिकल हैव मोर स्पेस बिटवीन देम, डिफ्यूजन रेट इज फास्टर। जब भी हमारे पास पार्टिकल के दरमियान वो डिस्टेंस क्या होगा, स्पेस क्या होगा, वो ज़्यादा होता है तो डिफ्यूजन हमारे पास वो फास्टर होगा। किस तरह, एग्जांपल है हमारे पास, डिफ्यूजन इज फास्टर इन गैसेस देन लिक्विड बिकॉज़ गैस पार्टिकल आर फार अपार्ट। अगर आप देख ले, एक हमारे पास है लिक्विड और दूसरा हमारे पास है गैस, तो डिफ्यूजन गैसेस में इसलिए फास्टर होती है क्योंकि उसके जो गैस के पार्टिकल्स हैं वो एक दूसरे से बहुत ज़्यादा क्या होते हैं, वो दूर होते हैं, फार अपार्ट, जिसकी वजह से इसकी डिफ्यूजन रेट वो फास्टर होती है बनिस्बत लिक्विड। लिक्विड के पार्टिकल्स एक दूसरे के उसमें स्पेस होती है लेकिन वो क्या होते हैं, इतने करीब नहीं होते। तो ये क्या है, हमारे पास जो नंबर 4 फैक्टर था वो डिस्टेंस अमॉन्ग पार्टिकल, ये भी हमारे पास डिफ्यूजन को क्या करता है, वो इफेक्ट करता है। फिर है पांचवा डिस्टेंस ट्रेवल। द डिस्टेंस टू ट्रेवल इफेक्ट द रेट ऑफ डिफ्यूजन between 2 points is shorter the distance for particle to travel faster the diffusion rate will be। पांचवा जो हमारे पास फैक्टर है जो कि डिफ्यूजन को वो इफेक्ट करता है वो क्या है, डिस्टेंस। मतलब जब जितनी ज़्यादा डिस्टेंस होगी उतनी हमारे पास डिफ्यूजन का जो रेट है वो स्लोअर होगा बिटवीन 2 पॉइंट, और अगर जितनी है हमारे पास 2 पॉइंट के दरमियान डिस्टेंस कम होगी तो डिफ्यूजन रेट हमारे पास ज़्यादा होगी। जब हम अगरबत्ती जलाते हैं तो वो हम क्या करते हैं, एक फ्लोर में जलाते हैं तो उसकी जो खुशबू है वो पहले फ्लोर में वो क्या होगी, स्प्रेड होगी, और अगर हम तीसरे फ्लोर में जाएंगे तो क्या होगा, उसमें बहुत ज़्यादा डिस्टेंस आ गया तो डिफ्यूजन का जो रेट है वो उधर स्मेल नहीं आएगी। तो ये भी हमारे पास एक फैक्टर है कि अगर जितनी हमारे पास डिस्टेंस वो कम होगी बिटवीन 2 पॉइंट तो हमारे पास डिफ्यूजन वो फास्टर होगा, और अगर बिटवीन 2 पॉइंट के दरमियान हमारे पास डिस्टेंस ज़्यादा होगा तो डिफ्यूजन का जो प्रोसेस है वो जो रेट है वो स्लो होगा। तो बेसिकली बेटा ये था हमारा आज का जो टॉपिक था वो था डिफ्यूजन। कि डिफ्यूजन बेसिकली किसे कहते हैं, फिर इसके एग्जांपल क्या क्या है, और फैक्टर इफेक्टिंग डिफ्यूजन, डिफ्यूजन से कौन से वो अवामिल हैं जो इफेक्ट करते हैं डिफ्यूजन के रेट को या प्रोसेस को। तो उसमें हमारे पास टेम्परेचर आ गया, नंबर ऑफ पार्टिकल आ गया, साइज ऑफ पार्टिकल आ गया, डिस्टेंस अमॉन्ग पार्टिकल और डिस्टेंस ट्रेवल। ये हमारे पास 5 फैक्टर है जिसकी वजह से डिफ्यूजन का जो रेट है वो इंक्रीज या डिक्रीज या स्लो या फास्ट होता है। डिफ्यूजन क्या होता है, सादा अल्फाज में, जब हमारे पास एक रीजन है, एक प्लेस है, एक एरिया है जहाँ पर सॉल्यूट की कंसंट्रेशन या पार्टिकल की कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा होती है, जब उस जगह से पार्टिकल मूवमेंट करेंगे फ्रॉम हायर कंसंट्रेशन टू द रीजन ऑफ लोअर कंसंट्रेशन तो इसको हम प्रोसेस को कहते हैं डिफ्यूजन। फॉर एग्जांपल हमारे पास मिक्सिंग एंड वाटर या परफ्यूम स्प्रेड एंड रूम फैक्टर अफेक्टिंग डिफ्यूजन। जो फैक्टर है वो क्या है, टेम्परेचर है। जब हम टेम्परेचर को इंक्रीज करेंगे तो डिफ्यूजन का जो रेट होगा वो भी इंक्रीज होगा। नंबर ऑफ पार्टिकल, जितने नंबर ऑफ पार्टिकल इंक्रीज होंगे इतना हमारे पास डिफ्यूजन का जो रेट है वो इंक्रीज होगा, और अगर नंबर ऑफ पार्टिकल कम होंगे तो डिफ्यूजन का जो रेट होगा वो भी हमारे पास स्लो होगा। और साइज ऑफ द पार्टिकल, जब हमारे पास पार्टिकल के साइज वो स्मॉल और लाइटर होंगे तो डिफ्यूजन का रेट वो फास्टर होगा, और अगर पार्टिकल के साइज वो बड़े होंगे और हेवियर होंगे तो क्या होगा, डिफ्यूजन वो स्लो होगा। डिस्टेंस अमॉन्ग पार्टिकल,
پارٹیکل کے مابین جو ڈسٹینس ہے وہ اگر زیادہ ہوگا تو ڈیفیوژن ریٹ زیادہ ہوگی، اور اگر کم ہوگا تو ڈیفیوژن کم ہوگی۔ ڈسٹینس ٹریول، دو پوائنٹ کے درمیان اگر ڈسٹینس زیادہ ہے تو ڈیفیوژن کم ہوگا، اور اگر ڈسٹینس دو پوائنٹ کے درمیان وہ کم ہے تو ڈیفیوژن وہ اس کی ریٹ فاسٹر ہوگی۔ کنسنٹریشن گریڈینٹ، the difference in concentration of substance between two regions، دو ریجن کے درمیان کسی سبسٹانس کی مقدار یا کنسنٹریشن اس میں ڈفرینس ہو تو اس کو ہم نام دیتے ہیں کنسنٹریشن گریڈینٹ۔ بیٹا اگر آپ کو ٹاپک میں کسی بھی پوائنٹ کی سمجھ نہیں آئی تو جمعے کے دن انشاءاللہ ہمارے آن لائن کلاس ہوگی 10 بجے سے سٹارٹ ہوگی 10:30 تک، تو اس میں آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ والسلام۔ سونا ممبر